عباس پور آزاد کشمیر کے نوجوانوں نے ہسپتال بناؤ زندگی بچاؤ کی تحریک کا آغاز کر دیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں مبشر نقوی کی رپورٹ میں. عباس پور میں عباس پور یوتھ کے زیر اہتمام ایک پرزور تحریک ہسپتال بناؤ زندگی بچاؤ کا آغاز کیا گیا. اس میں نوجوانوں کی بڑی تعداد نے حصہ لیا. ان کا مطالبہ تھا کہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی تعمیر جو 2005 کے زلزلہ کے بعد رک گئی تھی کو از سر نو ری ٹینڈرنگ کر کے تعمیر کیا جائے. نوجوانوں کی بڑی تعداد نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر بازار کا چکر لگانے کے بعد میڈیا سے بھی گفتگو کی. آج آپ کے سامنے یہ ہم نے روڈوں پہ نکل کے ایک پرامن احتجاج ریکارڈ کروانے کی کوشش کی ہے. اس سے پہلے ہماری جو میٹنگز ہوتی رہی ہیں وہ ہمارے دوست احباب کے درمیان جاری رہی ہیں اور کافی عرصے سے مشاورت ہماری چلی آ رہی ہے. جب ہم نے دیکھا کہ کوئی باقاعدگی سے نہیں اس کو کر رہا ہے تو پھر عباس پور یوتھ کے نام سے ایک پلیٹ فارم بنا ہے جو اس کو لیڈ کر رہا ہے. یہ آپ کو یہ چیز آپ کو میں بار بار کیوں کوشش بتا رہا ہوں کہ یہ عباس پور یوتھ ہے. میں فرد واحد یا اور کچھ اس کو لیڈ نہیں کر رہا ہے, یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں. اور دوسری بات یہ بار بار کچھ آپ کو جو بھی پرنٹ میڈیا سے آ رہے ہیں کہ وہ سیاست سے سیاسی ہمارا غیر سیاسی پلیٹ فارم ہے. صرف عباس پور کے حق کی خاطر ہم یہ لڑیں گے اور آخری دم تک لڑیں گے. بشر نقوی، النور نیوز، عباس پور، آزاد کشمیر.